نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। हमारी आज की गुफ्तगू का मौजू है रोजा और इफ्तारी। इफ्तार का वक्त भी बहुत खूबसूरत वक्त होता है, एक अनजानी खुशी का वक्त होता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में फरमाया, लिस्साइम फरहतान यफरहुमा इदा अफ्तरा फरह बिफत्रिही व इदा लकिया रब्बहु फरह बिसौमिही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोजेदार के लिए खुशी के दो मौके हैं जिनमें वो खुश होता है। जब वो रोजा इफ्तार करता है तो अपना रोजा खोलने से खुश होता है, और जब वो अपने रब से मुलाकात करेगा तो अपने रोजे से खुश होगा, यानी उसका अजर व सवाब सामने पाकर। तो बात यह है कि इफ्तार का ये वक्त निहायत अहम वक्त है। ये वक्त कब शुरू होता है? कुरान पाक में अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं, थुम्मा अतिम्मु सियाम इला लैल, फिर पूरा करो रोजे को रात तक। गोया जब रात का आगाज हो जाए, रात शुरू हो जाए, सूरज गुरूब हो जाए, तो वो रोजेदार के रोजे इफ्तार करने का वक्त होता है। गुरूब आफ्ताब रोजा इफ्तार करने की शर्त है, उससे पहले रोजा इफ्तार नहीं किया जा सकता। बुखारी और मुस्लिम की एक रिवायत के मुताबिक, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اقبل الليل من ها هنا وادبر النهار من ها هنا وغربت الشمس فقد افطر الصائم। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब रात आ जाए, दिन चला जाए और सूरज गुरूब हो जाए तो रोजादार रोजा खोल ले। गोया दिन का जाना और रात का आना वो वक्त है जब रोजा इफ्तार किया जाता है। यह भी याद रहे कि रोजा इफ्तार करने में जल्दी करना मसनून है। गोया सूरज के गुरूब होने के फौरन बाद रोजा खोल लेना चाहिए। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि इन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लम यकुन लियुसल्ली अल मगरिब हत्ता युफ्तिरा वलो अला शरबति माइन, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इफ्तार किए बगैर मगरिब की नमाज नहीं पढ़ते थे, चाहे एक घूंट पानी से इफ्तार करते। गोया इससे यह भी पता चलता है कि इफ्तार का वक्त मगरिब की नमाज से पहले का है, यानी नमाज नहीं पढ़नी चाहिए जब तक कि इफ्तारी न कर ली जाए। हजरत सहल बिन साद से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग बराबर भलाई पर रहेंगे जब तक कि रोजा खोलने में जल्दी करेंगे। जैसा कि सहरी के बारे में गुफ्तगू करते हुए आपको बताया गया था कि बहुत जल्दी सहरी करने की बनिस्बत ताखीर से सहरी करना लेकिन वक्त के अंदर ज्यादा अफजल है, इसी तरह इफ्तार में भी बहुत ताखीर नहीं करनी चाहिए कि मसलन रात का जब बहुत अंधेरा हो जाए, हिशा की नमाज का वक्त हो जाए तो एक शख्स समझे कि अब इफ्तार करना ज्यादा सवाब का बायस है क्योंकि मैंने सब लोगों से एक डेढ़ घंटा ज्यादा लंबा रोजा रखा है और देर से खाया पिया है, तो ऐसा करना कुछ सवाब का बायस ना होगा बल्कि उल्टा सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत होगी। तो आपने फरमाया कि लोग भलाई पर रहेंगे जब तक के इफ्तार में जल्दी करेंगे, गोया एतदाल में रहेंगे। तो इससे ये पता चलता है कि हमारा दीन हमें हर मामले में एतदाल का सबक देता है, इंतहा पसंदी हमारे दीन का हिस्सा नहीं है। एक और हदीस के मुताबिक, वो लोग अल्लाह के महबूब बंदे होते हैं जो इफ्तार करने में जल्दी करते हैं। अन अबी हुरैरा قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل احب عبادي الي عاجلهم فطرا, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, मुझे मेरे बंदों में सबसे ज्यादा महबूब वो हैं जो इनमें से इफ्तार में जल्दी करने वाले हैं। गोया अल्लाह ताला की इताअत करने में देर न करना, जब हुक्म आ जाए तो फिर पसोपेश न करना अल्लाह ताला को पसंद है। फिर इसी तरह हम देखते हैं हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, और आप जानते हैं कि हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में 10 साल तक रहे। वो कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
نماز مغرب سے پہلے تازہ کھجوروں سے روزہ افطار فرماتے، اگر تازہ کھجوریں نہ ہوتی تو خشک کھجوروں سے افطار فرماتے، اگر خشک کھجوریں نہ ہوتی تو چند گھونٹ پانی سے ہی افطار فرما لیتے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ دوسری چیزوں کی نسبت کھجور سے روزہ افطار کرنا آپ کو زیادہ پسند تھا، گویا آپ کی سنت اور آپ کی پسندیدہ چیز کھجور سے روزہ افطار کرنا ہے، اور کھجوروں میں بھی تازہ کھجور۔ لیکن ضروری نہیں کہ ہر شخص کے پاس کھجوریں ہوں، اور یہ بھی ضروری نہیں کہ تازہ کھجوریں ہوں، تو اگر میسر ہو، ممکن ہو، تو ایسا کرنا زیادہ بہتر ہے، اور اگر یہ چیز میسر نہ ہو تو اس کے بعد پانی پینا زیادہ بہتر ہے، کیونکہ پانی پاک کرنے والی چیز ہے۔ افطاری کے سلسلے میں ایک اور بات کا ہم سب کو خیال رکھنا چاہیے کہ یہ وقت بھی دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے۔ جیسے سحری کے سلسلے میں آپ کو بتایا گیا تھا کہ وہ وقت ذکر الہی کا وقت ہے، دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے، اسی طرح افطار کا وقت بھی دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے۔ اس سلسلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثلاث دعوات لا ترد، دعوة الوالد ودعوة الصائم ودعوة المسافر، کہ تین آدمیوں کی دعا رد نہیں کی جاتی، باپ کی دعا، روزہ دار کی دعا اور مسافر کی دعا۔ تو گویا انسان ان تینوں حالتوں سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، والدین کو اپنے بچوں کے لیے خصوصی دعائیں کرنی چاہیے، اسی طرح روزہ دار افطار کے وقت خاص طور پر دعا کرے، دن میں بھی دعا کر سکتا ہے لیکن خصوصاً افطار کے وقت، اور اسی طرح مسافر بھی عام دنوں کی نسبت سفر کی حالت میں اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب ہوتا ہے، اس لیے اس کو اس موقع سے بھی فائدہ اٹھانا چاہیے۔ افطاری کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی دعا سکھائی ہے۔ ان ابن عمر قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا افطر قال ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله، جس کا ترجمہ ہے پیاس ختم ہو گئی، رگیں تر ہو گئیں اور روزے کا ثواب پکا ہو گیا انشاءاللہ۔ اسی طرح افطار کی کچھ اور دعائیں بھی آپ نے سکھائیں۔ حضرت معاذ بن زہرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب روزہ افطار کرتے تو فرماتے، اللہم لک صمت وعلى رزقک افطرت، اس کا ترجمہ ہے، اے اللہ تیرے ہی لیے میں نے روزہ رکھا اور تیرے ہی رزق پر میں نے افطار کیا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ افطار کرنا اور افطار میں جلدی کرنا بابرکت ہے، اسی طرح افطاری کے وقت بھی دوسروں کی غم گساری اور دوسروں کی دلجوئی اور دوسروں کے حقوق کا لحاظ رکھنا بہت ضروری ہے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ دار کے روزے کو افطار کرانے کی بھی ترغیب دلائی ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جس نے روزہ دار کو روزہ افطار کرایا اسے بھی اتنا ہی اجر ملے گا جتنا اجر روزہ دار کے لیے ہوگا، اور روزہ دار کے اجر سے کوئی چیز کم نہ کی جائے گی۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر ایک انسان دوسروں کے روزے افطار کرانے کا اہتمام کرتا ہے تو وہ ایک بہت بڑے اجر کو سمیٹتا ہے۔ اور اس میں بھی پھر بات یہ ہے کہ کس چیز سے کسی کا روزہ افطار کرایا جائے، کیا اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک بہت بڑی افطار پارٹی کا ہی اہتمام کیا جائے، یا ایک دیگ ہی پکائی جائے، یا کوئی خاص قسم کا اہتمام ہو؟ نہیں، یہ ثواب ہر وہ شخص پا سکتا ہے کہ جو لسی کا ایک گھونٹ یا ایک کھجور یا پانی کا ایک گھونٹ پلا کر ہی کسی کا روزہ افطار کراتا ہے، اس کو بھی یہ سارا اجر و ثواب حاصل ہوتا ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ روزہ افطار کرانے والے نے تو یہ اجر پا لیا، لیکن جو شخص روزہ افطار کر رہا ہے اسے جواب میں کیا رویہ اختیار کرنا چاہیے؟ اسے بھی ایک ادب اور اخلاق سکھایا گیا کہ وہ افطار کرانے والے کے لیے دعا کرے، اور وہ دعا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سکھا دی۔ ان انس قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا افطر عند قوم قال افطر عندكم الصائمون واكل طعامكم الابرار وتنزلت عليكم الملائکہ۔ حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کے ہاں روزہ افطار فرماتے تو ان کو یہ دعا دیا کرتے تھے، افطر عندکم الصائمون واکل طعامکم الابرار وتنزلت علیہم الملائکہ، جس کا ترجمہ ہے، روزہ دار تمہارے ہاں روزہ افطار کرتے رہیں، نیک لوگ تمہارا کھانا کھاتے رہیں اور فرشتے تمہارے ہاں نازل ہوتے رہیں۔ تو گویا اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس موقع پر دوسرے کا دل خوش کرنا
اور اس کے لیے اچھی اچھی دعائیں کرنا ایک بہترین عمل ہے۔ تو آج کی گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ روزہ مکمل کر کے افطار کرنا چاہیے، افطار میں جلدی کرنی چاہیے، افطار کے لیے افضل چیز کھجور اور پانی ہے، افطاری کے وقت دعائیں کرنی چاہیے اور مسنون دعا یاد کر لینی چاہیے، اگر یاد نہ ہو تو لکھی ہوئی سامنے رکھ کر پڑھ لینی چاہیے۔ اسی طرح دوسروں کا روزہ افطار کرانے کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، لیکن اس معاملے میں بھی اعتدال کی ضرورت ہے۔ ایسا نہ ہو کہ اس اہتمام میں پڑھ کر انسان اپنی مغرب کی نماز بھی کھو دے یا تراوی کے لیے ہمت ہار بیٹھے۔ ہمارا دین اعتدال کا دین ہے، اس میں ایک طرف اللہ کے حقوق ہیں اور دوسری طرف بندوں کے ہیں، اور دونوں ہی اپنی جگہ بہت اہم ہیں۔ اگر اس سلسلے میں آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ کر سکتے ہیں۔ ابھی ہم نے آپ کی گفتگو میں سنا کہ افطاری کا وقت جو ہے وہ دعاؤں کی قبولیت کا ٹائم ہے، لیکن عام طور پہ ہمارے گھرانوں میں دیکھا گیا ہے کہ اس وقت افطاری کی تیاری میں زیادہ دھیان ہوتا ہے اور دعاؤں کی طرف جو ہے وہ دھیان کم ہوتا ہے، تو اس چیز کو کیسے امپروو کیا جا سکتا ہے؟ جی شکریہ۔ افطار کا وقت سحری کے وقت کی طرح ایک بہت بہترین وقت ہوتا ہے، دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے، اور عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ افطاری کی تیاری میں اتنا وقت لگ جاتا ہے کہ دعا کرنا بھی بھول جاتے ہیں، اور آخری وقت تک کچھ نہ کچھ پکایا جاتا رہتا ہے یا لگایا جاتا ہے، اور اسی میں سارا وقت گزر جاتا ہے۔ اس سلسلے میں بات یہ کہ ایک تو اوور ایٹنگ روزے کے سارے مقصد کو ختم کر دیتی ہے، پھر بعض اوقات طبیعت میں اتنی گرانی ہوتی کہ اس کے بعد نماز جو ہے وہ ایک بہت بوجھل اور مشکل کام محسوس ہوتا ہے، پھر اسی طرح اسراف بھی ہوتا ہے۔ تو اس میں بھی اعتدال کی ضرورت ہے۔ انسان افطاری کی تیاری میں اگر جلدی کرے اور آخری وقت یعنی روزہ افطار کرنے سے پہلے کے کچھ لمحات جو ہیں وہ تمام کاموں کو چھوڑ کر خصوصی طور پر دعائیں کرنے میں گزارے تو یہ ایک بہت بہترین عمل ہوگا۔ ہم میں سے ہر شخص محتاج ہے، ہر شخص کسی نہ کسی مشکل کا شکار ہے۔ ہم بعض اوقات دوسروں سے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں، وہ بھی ایک اچھی بات ہے، کروا سکتے ہیں دوسروں سے دعا، لیکن جب ہمارے اپنے پاس ایک وقت ہوتا ہے دعا کرنے کا، ہمیں اللہ تعالیٰ خود موقع دے رہے ہیں، اور انسان خود اپنے لیے جیسی دعا کر سکتا ہے سنجیدگی کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، آہوزاری کے ساتھ، وہ کوئی دوسرا کیسے کر سکتا ہے؟ اور پھر جب اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے مواقع دے رہے ہیں کہ جب وہ خود بتاتے ہیں کہ یہ قبولیت کا وقت ہے، مانگو مجھ سے، ان مواقع کو بھی ہم ادھر ادھر کی چیزوں میں گنوا دیتے ہیں، تو یہ ہمارے لیے باعث حسرت ہو سکتا ہے۔ اس لیے ان اوقات کو آپ بہترین طریقے سے استعمال کریں۔ مثلا آپ کیا کریں کہ اگر آپ کسی کے ہاں افطار کر رہے ہیں یا اپنے گھر میں افطار کر رہے ہیں، تو افطاری سے پہلے جو بھی میسر ہو وہ قریب رکھ لیا جائے، اور پھر یکسو ہو کر اللہ تعالیٰ سے مناجات کی جائے، ذکر کیا جائے، دعا کی جائے، اور پھر جب وقت آ جائے تو اس وقت افطار کر لی جائے، اور پھر نماز مغرب میں جلدی کی جائے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم افطار کرنے میں اتنی تاخیر کریں کہ نماز کا وقت بہت لیٹ ہو جائے، کیونکہ نماز کا افضل وقت زیادہ بہتر ہے نماز کی ادائیگی کے لیے اجر و ثواب کے اعتبار سے، تو اس کا اہتمام بھی رہے۔ اور پھر بعد میں اگر کھانا کھا رہے ہیں تو اتنا زیادہ پیٹ بھر کے کھانا نہ کھائیں کہ عشاء کی نماز اور تراویح میں مشکل ہو، تو ان چند باتوں کا دھیان رکھنا بے حد ضروری ہے۔ السلام علیکم۔ میرا آپ سے سوال ہے کہ بادلوں کی وجہ سے کبھی کبھی سورج چھپ جاتا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے غروب ہو گیا ہے، اور ہم اگر روزہ کھول لیتے ہیں تو کیا وہ ہو جائے گا؟ وقت سے پہلے روزہ افطار کر لیا جائے تو اس سے روزہ نہیں ہوتا، اس روزے کو آپ کو دہرانا ہوگا۔ کوئی اور سوال؟ افطار پارٹی کے متعلق قرآن کی روشنی میں کیا دلیل ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ مل کر کھانے میں برکت ہوتی ہے، یا افطار کے موقع پر آپ خود افطار اکیلے کرنے کی بجائے کسی دوسرے کو بھی شریک کر سکتے ہیں، دوستوں کو، عزیزوں کو، رشتہ داروں کو، لیکن عام طور پر اس میں بھی ہم حد اعتدال سے بڑھ جاتے ہیں۔ بعض اوقات صرف امیر لوگوں کو اس میں دعوت دیتے ہیں، یا صرف اپنے خاندان کے چند مخصوص لوگوں کو دعوت دیتے ہیں، اور غریبوں کو اس موقع پر بھلا دیا جاتا ہے، جبکہ رمضان کا مہینہ تو ہے ہی شہر المواسات، ایک دوسرے کی غم گساری کرنے کا مہینہ ہے، ایک دوسرے کی ہمدردی کا مہینہ ہے۔ تو اس معاملے میں جہاں آپ اپنے رشتہ داروں کو یاد رکھیں، دوستوں کو یاد رکھیں، اپنے ساتھ کام کاج میں شریک لوگوں کو یاد رکھیں، یا کسی بھی طرح جاننے والوں کو، وہاں ان لوگوں کو بھی
ضرور یاد رکھیں کہ جو نہ آپ کے رشتہ دار ہیں نہ دوست ہیں نہ تعلق دار ہیں لیکن وہ آپ کی افطار کے کہیں زیادہ مستحق ہیں اور ان کے دل سے نکلی ہوئی دعائیں آپ کے لیے کہیں زیادہ فائدہ مند ہو سکتی ہیں، تو اس معاملے میں بھی ہمیں دیکھنا چاہیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے کھانے میں ضرور کسی کو شریک کیا کرتے تھے، انبیاء کی سنت یہی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس معاملے میں دوسروں کا خیال رکھا کرتے تھے. تو افطار پارٹی کی جا سکتی ہے لیکن حد اعتدال کے اندر، جس سے دوسرے فرائض متاثر نہ ہوں. صحابہ کرام کا عام طور پر رجحان یہ ہوتا تھا کہ رمضان میں ایک دوسرے سے اجنبی ہو جایا کرتے تھے تاکہ زیادہ سے زیادہ وقت ان کو عبادت کے لیے مل سکے. تو اگر ہماری عبادات پر اثر نہ پڑے اور ہماری روحانیت متاثر نہ ہو تو میل جول میں حرج نہیں ہے. اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ.